بزم معین سیام مائک پر تشریف لائیں. بزم معین سیام کے بعد بزم حیدر تیار رہیں. بزم معین سیام کے پارٹی لیڈر کی دستار بندی جناب حاجی سید شمیم نیازی صاحب دستار بندی کریں گے. حضرات یہ تقریب یوم علی اس میں مولائی کمیٹی کی جانب سے انعامات تقسیم کیے جاتے ہیں. جیسا کہ آپ تمام حضرات جانتے ہیں کہ پہلا انعام پانے والی پارٹی کو 21,000 روپے مولائی کمیٹی کی جانب سے پیش کیے جاتے ہیں اور شیلڈ پیش کی جاتی ہے اور دستار بندی ہوتی ہے. دوسرا انعام حاصل کرنے والی پارٹی کو 11,000 روپے نقد اور ایک شیلڈ اور دستار بندی کی جاتی ہے. تیسرا انعام پانے والی پارٹی کو مولائی کمیٹی کی جانب سے 5,000 روپے پیش کیے جاتے ہیں اور شیلڈ اور دستار بندی کی جاتی ہے. لہذا آپ تمام حضرات باادب ہو کر کے اس نورانی محفل میں شرکت فرمائیں. بلا کسی تاخیر کے بزم معین سیام اپنا کلام شروع کریں. خدا زندگی اس کو سو بار گر دے علی و محمد پر قربان کر دے. کون مقام صرف علی ایک شیر خدا کا ایسا ہے. کون مقام حکم خدا کے جیسا ہے. جس کے لیے ہر حکم محمد حکم خدا کے جیسا ہے. رب کی قسم رب کی قسم رب کی قسم رب کی قسم مجھ کو اس کی آمد کا انتظار تھا کب سے آج میں نے پایا ہے اس کو کھانا ہے. اسی کے آنے سے میرے دین پر نکھار آیا دین پر نکھار آیا دین پر نکھار آیا. مرتضیٰ کی صورت میں شیر کردگار آیا شیر کردگار آیا شیر کردگار آیا. چونکہ حیدر کی پیشانی گھڑی آزادی ہے کانوں میں پیغمبر نے سن کے کلمہ کو کھول دیا ہے در نے کھول دیا ہے در نے کھول دیا ہے در نے. آنکھیں کھول کر جس دم چہرہ نبی دیکھا چہرہ نبی دیکھا چہرہ نبی دیکھا لب پہ ہو شکل سے ملتا بولے مکہ سے شاہ
روتی ہے آسمان روتا ہے آسمان روتا ہے
سبحان الله